अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो के साथ आपका दोस्त मुबद्दल डॉक्टर मोहम्मद सरवर। हमारा आज का टॉपिक कफ यानी कि खांसी के हवाले से है। मौसम के लिहाज से जैसे कि सर्दी चल रही है तो अमूमन जो है वो मरीज़ खांसी का शिकार हो जाते हैं, और अगर मरीज़ आकर हमें जो अलामात बताता है उनकी अलामात की बुनियाद पर हम उन्हें कौन सी बिलमिसल दवा देंगे वो आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। सबसे पहले खांसी जिसके साथ ये एहसास हो कि हलक के अंदर मिट्टी या गर्दो गुबार मौजूद है, उस सूरत में हम चैलिडोनियम 6 और 30 जो है वो हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाएंगे। उसके बाद खुशक और शदीद खांसी जिसकी वजह खुशक ठंडी हवा हो और उसके साथ साथ एंजाइटी भी हो और मरीज़ को ज़हनी तौर पर खौफ भी महसूस हो, एकोनाइट 30 और 200 हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाई जाती है। म्यूज़िक सुनने वाले लोग या म्यूज़िक सुनने से अगर किसी को खांसी हो जाती है तो उस सूरत में अम्ब्रा ग्रेशिया 30 हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाएंगे। खांसी करते वक्त दर्द हो और मुतल्लका अज़ा जो हैं वो महसूस करें कि दर्द उन अज़ा में हो रही है तो कैप्सिकम 30 जो है वो हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाई जाती है। खांसी करने के दौरान अगर दिमाग हिलता हुआ महसूस हो तो उस सूरत में कार्बो एनिमल्स 30 और 200 हर 4 घंटे के बाद बेहतरीन नताइज फराहम करती है। इसके अलावा खुशक खांसी नींद के दौरान जो कि गुस्से से जो है वो शिद्दत इख्तियार कर जाए, उस सूरत में कैमोमिला 30 या 200 हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाई जाएगी। खांसी जिसके साथ दर्द बहुत ज़्यादा शिद्दत के साथ हो और मरीज़ असाबी तौर पर खांसी मतलब असाब हिलते हुए जो है वो दर्द करें तो होयोरा 30 में हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाएंगे। मरीज़ चलते हुए अगर उसे खांसी आती है तो उसे हर दफ़ा खांसी के दरमियान रुकना पड़े या खड़े होना पड़े और ये अलामात शिद्दत इख्तियार करें, धुआं अंदर ले जाते वक्त या स्मोकिंग करने वाले लोग जो हैं उनको, और उसके साथ साथ जो है वो हर खांसी के दौरे के बाद जो है वो नींद का गलबा आए, मरीज़ जो है वो नींद महसूस करे तो अग्नेशिया 30 और 200 जो है वो हर 4 घंटे के बाद बेहतरीन नताइज फराहम करती है। खांसी जो कि बढ़ जाए सीढ़ियाँ चढ़ते वक्त बनिस्बत सीढ़ियाँ उतरते वक्त, और ये अलामात जो हैं वो शिद्दत इख्तियार करें शाम 4 बजे से रात 8 बजे के दरमियान, तो लाइकोपोडियम 30 और 200 हर 4 घंटे के बाद बेहतरीन नताइज फराहम करती है। खांसी जिसको लेटने से अफाका हो जाए, मैग्नम हर 30 जो है वो हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाई जाएगी। खांसी रात के वक्त जबकि दिन के वक्त जो है वो डायरिया हो तो उस सूरत में पेट्रोलियम 30 सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करवाई जाएगी। खांसी जो कि शिद्दत इख्तियार कर जाए दिन के वक्त सांस अंदर ले जाते हुए तो ऐसी सूरत में र्यूमैक्स 30 जो है वो हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाई जाएगी। खांसी जो कि हर दफ़ा छींकने से ख़त्म हो जाए, उस सूरत में सैनिका 30 जो है वो हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाएंगे। खांसी जो कि हाई कफ के बाद उसके बाद आए तो उस सूरत में ट्रिलियम पेंड 6 में या 30 पोटेंसी में हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाएंगे। खुशक दर्द वाली खांसी जिसके साथ साथ सर में दर्द हो और अलामात सुबह के वक्त और हरकत करने से बढ़ जाएं, प्यास जो बहुत ज़्यादा हो और पखाना जो है वो कब्ज़ के साथ आए तो उस सूरत में ब्रायूनिया 30 और 200 जो है वो हर 4 घंटे के बाद इस्तेमाल करवाई जाएगी। खांसी गले की खराश के साथ और उसके साथ साथ जो है वो आवाज़ बैठ जाए
مریض یخ ٹھنڈے پانی کی خواہش کرے تو اس صورت میں جو ہے وہ فاسفورس 30 اور 200 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ کھانسی جس کے ساتھ ساتھ چپچپی اور لیسدار رسی نما بلغم جو ہے وہ خارج ہو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ مزمن سائنوسائٹس وہ موجود ہو، درد ہو جو کہ کان کے اندر کھانسی کے دوران، تو اس صورت میں کالی بائیکرومیکم 30 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ کھانسی جو کہ صبح 2 بجے سے 4 بجے کے درمیان شدت اختیار کر جائے، اس صورت میں کالی کارب 30 اور 200 ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ کھانسی جو کہ بڑھ جائے گرم کمرے میں اور کھلی ہوا میں بہتر ہو جائے، پیاس بالکل نہ ہو اور اس کے ساتھ ساتھ منہ بھی خشک ہو، تو پلسٹیلا 30 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائی جائے گی۔ خشک کھانسی جو کہ جس کے ساتھ آواز بیٹھ جائے اور سینے سے ایسی آواز آئے جیسے کہ آری کسی لکڑی کے تختے کے اوپر چلائی جا رہی ہے، تو اس صورت میں اسپونجیا 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد بہترین نتائج فراہم کرتی ہے۔ کھانسی کے دوران پیشاب نکل جائے اور علامات میں بہتری آئے، تر موسم میں اور خشک کھانسی موجود ہو، تو کاسٹیکم جو ہے 30 میں اور 200 میں ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ کھانسی جو کہ شدت اختیار کر جائے نیند کے 1 سے 2 گھنٹے کے بعد، یعنی کہ مریض اگر سوتا ہے اور اسے 1 سے 2 گھنٹے سوئے ہوئے ہو گئے اور اس کی علامات جو ہیں وہ بڑھ جائیں گی کھانسی والی، تو اس صورت میں اریلیا ریسیموسا کیو یا 30 پوٹینسی ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائی جائے گی۔ کھانسی جس کے ساتھ مسلسل متلی ہو اور ساتھ میں سینے سے سیٹی کی آوازیں آئیں، زبان جو ہے وہ بالکل صاف ہو، ایسی صورت میں ایپیکاک 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد بہترین نتائج فراہم کرتی ہے۔ سینے سے آوازیں آنا اور اس کے ساتھ ساتھ یہ باعث بنتی ہے بلغم کا، بہت زیادہ بلغم آئے، زبان جو ہے اس کے اوپر سفید رنگ کی ایک تہ موجود ہو، کھانسی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جمائیاں بھی آئیں یکے بعد دیگرے، یعنی کہ آلٹرنیٹ طور پر کھانسی اور جمائیوں کا آنا۔ اینٹیمونیم ٹارٹ جو ہے وہ 30 پوٹینسی ہر آدھے گھنٹے کے بعد استعمال کروائی جائے گی۔ خشک کھانسی جو کہ رات کے وقت ہو اور اس کے ساتھ جو ہے وہ سینہ چوک ہو جائے، چہرہ بہت زیادہ سرخ ہو جائے، کھانسی ہو ساتھ میں اور سینے میں جکڑن ہو اور ساتھ میں سر میں بھی کنجیشن جکڑن محسوس ہو، اس صورت میں جو ہے وہ بیلاڈونا 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ کھانسی جو کہ ٹھنڈی ہوا لگنے کے بعد ہو لیکن سینسیشنز جو ہیں، احساسات جو ہیں وہ ایسے محسوس ہوں جیسے گلے کے اندر کوئی بیرونی طور پر چیز جو ہے وہ اٹک گئی ہے اور اس میں شدید درد بھی ہو اور ساتھ میں جو ہے وہ سوزش بھی موجود ہو۔ مریض جو ہے وہ سردی اور چھوئے جانے سے بہت زیادہ حساس ہو، ایسی صورت میں ہیپر سلف 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ جب علامات مسلسل تبدیل ہو رہی ہوں اور جو ہے وہ سلیکٹ کی گئی دوا وہ فیل ہو رہی ہو، سردی ہو اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ہلکی سی بھی آہٹ جو ہے وہ مریض برداشت نہ کر رہا ہو، تو ٹیوبرکلینیم 200 ویکلی جو ہے وہ 3 خوراکیں دینے سے بہتر ہو جاتا ہے۔ کھانسی جس کے ساتھ نرخرے میں خارش موجود ہو یا محسوس ہو، دورے والی جو ہے وہ کہہ لیں کہ کیفیت ہو، ابکائیاں آئیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ میوکس کی جو ہے وہ کیا مریض کریں،
کسی بھی انفلامٹری جو سوزش والی بیماریاں ہیں مثلا میزلز وغیرہ ان کے بعد، تو ایسی صورت میں کاربوویج 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائی جائے گی۔ خشک کھانسی بہت سخت اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ علامات جو ہے رات کے وقت بڑھ جائیں، دن کے وقت ان میں بہتری آئے اور جو ہے وہ آہستہ آہستہ مریض جو ہے وہ حرکت کرے، تو اس صورت میں جو ہے وہ سفلینیم 200 اور 1 ایم ویکلی جو ہے وہ استعمال کروائی جاتی ہے۔ بلغم پیلے رنگ کی اور میٹھا ذائقہ بلغم کا محسوس ہو، کمزوری ہو اور سینہ جو ہے وہ خالی خالی محسوس ہو، ایسی صورت میں سٹائنم میٹ 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ بچے جو کہ کھانسی کے دوران اپنا سانس جو ہے ان کا اکھڑ جائے، چہرہ جو ہے وہ بہت زیادہ نیلگوں یا بینگنی کلر کا ہو جائے اور سانس جو ہے وہ رک رک کر آئے، کھانسی آئے اور سینے سے ایسی آواز محسوس ہو جیسے کہ گن فائر کی جو آواز ہوتی ہے بندوق چلانے کی، ایسی آوازیں محسوس ہو کھانسی کی جو کہ بار بار تیز تیز محسوس ہو، تو اس صورت میں جو ہے وہ کوریلیم رب 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائی جائے گی۔ کھانسی جو کہ میزلز کے بعد آئے یا کسی بھی قسم کی جو باری کا بخار ہے اس کے دب جانے کی وجہ سے مریض کو کھانسی آنا شروع ہو جائے، اس صورت میں یوپاٹوریم پرف 30 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ کھانسی جس کے ساتھ گاڑی لیسدار میوکس خارج ہو، علامات جو ہیں وہ گرم کمرے میں اور گرم مشروبات لینے سے بڑھ جائیں، اور یہ عموماً جو ہے وہ سرد موسم میں ایسا ہوتا ہے، لیکن ٹھنڈی جگہ پر یا ٹھنڈے جو ہے وہ پانی پینے سے اور چہرے کو ٹھنڈے پانی سے دھونے سے جو ہے وہ علامات میں بہتری آ جائے، تو اس صورت میں کوکس کیکٹائی 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ کھانسی، خشک اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے گرمائش کی خواہش ہو اور مریض جو ہے وہ نمکین جو مشروبات ہیں، گرم نمکین مشروبات ان کی خواہش کرے، تو اس صورت میں لیگ کینینم 30 اور 200 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائی جائے گی۔ کھانسی جس کو سموکنگ سگریٹ نوشی سے جو ہے وہ یا دھواں انہیل کرنے سے جو ہے وہ بہتری محسوس ہو، سانس جو ہے وہ چھوٹا چھوٹا اور اس کے بعد جو ہے وہ کھانسی کا ہر اٹیک جو ہے اس کے بعد ہو اور کھانسی جو ہے وہ آنا شروع ہو جائے جب مریض ویپنگ یعنی کہ نمی والی کوئی چیز جو ہے وہ دھواں جو ہے وہ اندر لے کے جائے، انہیل کرے، تو اس سے علامات جو ہیں وہ شروع ہو جائیں کھانسی کی، تو اس صورت میں ٹیرنٹولا ہسپانیہ 30 یا 200 ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ نزلاوی کھانسی جو کہ بلغم کھانسنے سے جو ہے وہ ساتھ میں پیشاب بھی نکل جائے اور ساتھ میں جو ہے وہ چھینکیں بھی آنا شروع ہو جائے، تو سیلیا 30 ہر 4 گھنٹے کے بعد جو ہے وہ استعمال کروائی جائے گی۔ خشک کھانسی جو کہ ہوا اندر انہیل کرنے سے لیرنگس کے اندر جو ہے وہ درد شروع ہو جائے، علامات بڑھ جائیں، تمباکو کا دھواں جو ہے اس کی وجہ سے، فوگ کی وجہ سے اور بات کرتے وقت جو ہے وہ علامات بڑھ جائیں، تو اس صورت میں مینتھا پیپ 30 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ کھانسی جو کہ نزلہ زکام کے بعد جو ہے وہ بہت زیادہ سویئر کنڈیشن اختیار کر جائے، تو اس صورت میں سٹریکنینم جو ہے وہ 30 پوٹینسی میں ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائی جائے گی۔ پریگنینسی کے دوران دورے والی کھانسی جو ہے وہ اگر آ رہی ہو مریضہ کو، تو اس صورت میں جو ہے وہ وائبرنم آپولس 30 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد بہتر نتائج فراہم کرتی ہے۔ خشک کھانسی جو کہ کھانسنے کے بعد رک جائے
لیکن کوئی بھی کسی قسم کا مواد خارج نہ ہو تو اس صورت میں کالی میور 6X اور 30 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد استعمال کروائیں گے۔ بہت زیادہ میوکس کا خارج ہونا، کم کھانسی، علامات جو ہیں وہ صبح کے وقت اور نہانے سے جو ہیں وہ شدت اختیار کر جائیں تو اس صورت میں سلفر 200 ویکلی جو ہے وہ استعمال کروائی جاتی ہے۔ اور بایو کیمو کی اگر بات کی جائے تو بایو کمبینیشن نمبر 6 جو ہے وہ ہر 4 گھنٹے کے بعد 4 گولیاں دینے سے نیم گرم پانی کے ساتھ کھانسی کی علامات جو ہیں وہ کافی حد تک بہتر ہو جاتی ہیں۔ یہ تھا جی ہمارا آج کا ٹاپک۔ امید ہے آپ کو میری باتیں اچھی لگی ہوں گی۔ میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ کل نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔